لاہور اسلامی جمہوریہ پاکستان کی سوشل ورکر اور صدر و ایڈمنسٹریٹر ام نصرت فاؤنڈیشن پاکستان ماہرہ خان کی سینئر تحقیقاتی صحافی و کالم نگار محمد عمیر خالد کے ہمراہ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان سے گورنر ہاؤس لاہور میں ملاقات۔ گورنر پنجاب نے ماہرہ خان کی انسانیت کے لیے بے لوس خدمات کو سراہا اور گورنر پنجاب نے ام نصرت فاؤنڈیشن پاکستان کو بہترین انداز میں چلانے پر ماہرہ خان کو خراج تحسین و خراج عقیدت پیش کیا۔ اس موقع پر محمد عمیر خالد نے گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان کو اپنی تحریر کردہ کتاب اسلامی جمہوریہ پاکستان پیش کی۔ گورنر پنجاب کا کہنا تھا کہ ہمارے ملک کو ماہرہ خان اور محمد عمیر خالد جیسے نوجوانوں کی ضرورت ہے جو حقیقی معنوں میں عبدالستار ایدھی صاحب کے نقش قدم پر چل رہے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ گورنر ہاؤس پنجاب کے دروازے ام نصرت فاؤنڈیشن پاکستان کے لیے ہمیشہ کھلے ہیں اور حکومت پنجاب ام نصرت فاؤنڈیشن پاکستان کو ہر طرح کی مدد فراہم کرے گی۔